औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, आज हम बात करेंगे थोड़ा मैदे के हवाले से। तो मैदे का जो इलाज है, मैदा जिस टाइम दरअसल कोई भी बीमारी बंदे को लगती है तो बीमारी की जो बुनियादी असबाब होते हैं वो है मैदे की ख़राबी। तो मैदा जिस टाइम बंदे का डिस्टर्ब होता है या ख़राब होता है तो उम्मीद कर लें कि आपको कोई ना कोई बीमारी जो है पकड़ने वाली है। मसलन अगर आपके मैदे के अंदर जो है हीट है या गर्मी है तो यूँ समझ लें कि आपके मुंह के अंदर जो है छाले वगैरह निकल आएंगे, आपके गम्स जो हैं मुंह के अंदर ये ख़राब होना शुरू हो जाएंगे। तो मैदा जिस टाइम सही होता है तो उस टाइम बंदे को कोई बीमारी नहीं पकड़ती। तो मैदा जैसा कि ख़राब हुआ नहीं और बीमारी लगी नहीं, तो मैदा जो है अपना ज़्यादा से ज़्यादा मैदे पे आप रिक्वायरमेंट करें और मैदा दुरुस्त रखें। तो मैदे का जो इलाज है, सबसे बड़ा इलाज ये देख लें, ये मैदे का सबसे बड़ा इलाज है नाज़रीन। और ये जो आपको नज़र आ रही है चीज़, ये मिसवाक है। ये मिसवाक मैं ख़ुद भी इस्तेमाल करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये 24 घंटे जो है मेरी जेब में ही रहता है। तो ये अपनी पॉकेट में रखें। तो मिसवाक जो है ये आपको ये भी बताता चलूँ कि कहाँ से मिलता है। ये देखें, तो ये जंगलात है नाज़रीन। जंगलात के अंदर जो एक इलाका अल्लाह ताला ने हमें दिया है, नेमत है सहरा की। तो सहरा के अंदर नाज़रीन बेशुमार जड़ी बूटियाँ पाई जाती हैं। तो यहाँ पे जो है मिसवाक आपको मिल जाएगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल और करम से। मिसवाक के दरख्त होते हैं सहरा इलाकों के अंदर। तो बहरहाल ज़बरदस्त इलाका है, सुनसान है, बियाबान है, जंगलात है, यहाँ पे सुकून होता है नाज़रीन। आप अगर यहाँ पे आएँ तो यहाँ पे काफ़ी सारी आपको मैदनियात भी मिलेंगी और जड़ी बूटियाँ भी मिलेंगी। तो ये जो मिसवाक होता है, मिसवाक भी जो है इसी सहरा के अंदर ही पाया जाता है। तो नाज़रीन, ये मिसवाक जिस टाइम आप करते हैं, दांत अपने साफ़ करते हैं, तो ये जो मैदा है, मैदा नाज़रीन मैदे का जो मुंह है, मुंह मेन गेट है मैदे का। तो अगर आपका मुंह साफ़ होगा, दांत साफ़ होंगे, दांत आप लोग बाकायदगी से साफ़ करेंगे, तो उससे होगा ये कि आपका मैदा दुरुस्त रहेगा। अगर आपका मैदा दुरुस्त हुआ तो आपको कोई बीमारी आसानी से हाथ नहीं डालेगी इसी तरह। तो मैदे पे ज़्यादा से ज़्यादा रिक्वायरमेंट करें, मैदा अपना दुरुस्त रखें। मैं बारहा मरतबा साबिक़ा वीडियो में अर्ज़ कर चुका हूँ, जिस बंदे का मैदा सही होता है, मैदा दुरुस्त होता है, बीमारी जो है उसके करीब नहीं आती। तो मैदे में ऐसा ऐसा जो है फॉल्ट आना शुरू होता है तो फिर बीमारी जो है पकड़ना शुरू हो जाती है बंदे को। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने मैदे पे फोकस करें। तो हकीम जालिनूस, जिन्होंने तिब का कानून लिखा है, वो फरमाया करते थे कि किसी भी बीमारी का इलाज करने से पहले आदमी को चाहिए कि अपना निज़ाम दुरुस्त करे, यानी कि अपना मैदे का निज़ाम दुरुस्त करे। मैदा अगर उसका सही हुआ तो वो जो इलाज करेगा, मर्दाना ताकत का इलाज होगा या जिगर का इलाज होगा या बवासीर का इलाज होगा। नाज़रीन, दरअसल बुनियादी सतह पे जो पुराने तबीब हैं, पुरानी तिब के अंदर जिन्होंने किताबें लिखी हैं, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा मैदे पे फोकस करते थे और मैदे पे ज़्यादा से ज़्यादा रिक्वायरमेंट करते थे। तो मैदा अपना दुरुस्त रखें। तो 12 मरतबा अर्ज़ कर चुके हैं। लोग पूछते हैं जी हम बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं, बीमारियाँ तो हमारा पीछा नहीं छोड़ती, तो हमारी क़ुव्वत मदाफ़ियत जो है ख़त्म हो रही है। एक बीमारी ख़त्म होती नहीं दूसरी लग जाती है, तो दूसरी ख़त्म होती नहीं तीसरी लग जाती है, तीसरी ख़त्म होती नहीं चौथी लग जाती है। तो इसी वजह से ये है कि वो आपकी जो खुराक है इस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। डिपेंड करता है आप खाते क्या हैं, डिपेंड करता है आप पीते क्या हैं। तो खाने और पीने की अशिया रोज़मर्रा की आप लोग दुरुस्त कर लें तो इंशाअल्लाह बीमारियां निकलना शुरू हो जाएंगी। आपकी जो जिस्म की ग्रोथ है, आपकी सेहत ऐसा ऐसा तंदुरुस्त होना शुरू हो जाएगी। तो मैदे से ही बीमारी जो है पकड़ती है। तो जैसा कि आम रूटीन में ले लें, तो तिब के बादशाह हकीम लुकमान साहब फरमाया करते थे, जोड़ों का दर्द, यूरिक एसिड जिसे कहते हैं, जदीद नाम है तिब का, ये मैदे की ख़राबी की वजह से होता है। जिस बंदे का मैदा ख़राब होता है तो उसको ये जोड़ों का दर्द पकड़ लेता है। मैदा दुरुस्त होगा तो आपको जोड़ों का दर्द करीब नहीं आएगा। तो मैदे का इलाज मैं 12 मरतबा कर चुका हूँ, ये है
مسواک سنت ہے. ایک سنت چھوڑو گے تو دنیا میں کوئی دوا ایسی نہیں پیدا ہوئی جو آپ کی بیماری کا علاج کرے. تو آپ اس سنت کو پکڑے رکھیں انشاءاللہ. اللہ کے فضل اور کرم سے دیکھتے ہیں پھر آپ کا معدہ جو ہے کس طرح ٹھیک نہیں ہوتا. تو 5 مرتبہ یہ مسواک کیا کریں. 5 نمازیں ہیں تو اسی لیے حکم ہے کہ جو نماز مسواک کر کے پڑھی جائے وہ 70 گنا افضل ہے، اور وہ نماز جو مسواک کر کے نہ پڑھی جائے، مسواک کر کے پڑھی جانے والی نماز سے 70 گنا جو ہے کم اجر ملتا ہے اس کا. تو مسواک کر کے نماز پڑھنے سے جو ہے 70 گنا اجر بڑھ جاتا ہے. تو 70 سے مراد عربی میں بے شمار کا صیغہ لیا جاتا ہے، بے شمار کا لفظ لیا جاتا ہے، علماء جانتے ہیں. تو یعنی کہ 70% وہ نماز بہتر ہے مسواک کر کے پڑھی جانے والی نماز، اور مسواک نہ کر کے پڑھی جانے والی نماز سے مسواک کر کے پڑھی جانے والی نماز 70 گنا افضل ہے. تو منہ صاف ہو، اللہ سے بندہ باتیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے دانت صاف رکھنا اور اپنا منہ صاف رکھنا، چہرہ شام کو دھو کے سونا. تو اس سے یہ ہے کہ دانتوں کا خلال بھی کیا کریں ناظرین. خلال یہ ہے کہ دانتوں کے اندر جو بچا کھوٹا کھانا بچ جاتا ہے، کھانا جس ٹائم بندہ کھاتا ہے تو دانت اچھے طریقے سے اپنے صاف کریں، خلال کریں، آئینہ اٹھا لیں اور ایک لکڑی کا کانٹا اٹھا لیں، لکڑی ہو باریک سی جو ہے، تو اس سے دانت اپنے صاف کریں. بالکل صاف کر کے اس کے بعد آپ لوگ مسواک کریں، اچھے طریقے سے مسواک کریں. دانت جو ہے شام کو صاف کر کے سوئیں تو صبح اٹھ کے پھر دانت صاف کریں، پھر کھانا کھائیں. ہم تو ناظرین پہلے دانت صاف کرتے ہیں پھر کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد بھی پھر صاف کر لیتے ہیں دانت. تو اس سے یہ ہے جتنی آپ سیفٹی کریں گے، جتنا آپ پرہیز کریں گے، جتنی آپ صفائی رکھیں گے، صفائی ویسے بھی نصف ایمان ہے، تو اس سے یہ ہے کہ آپ کو بیماریاں جو ہے بہت کم لگیں گی اور آپ جو ہے روز بروز انشاءاللہ صحت مند ہونا شروع ہو جائیں گے. تو مسواک سنت ہے، اس کو پکڑے رکھیں. میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں مسواک جو ہے معدے کی سب سے بڑی دوا مسواک بتا دی ہے. ناظرین دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کرنی، دیکھیں نام دیکھیں، معدے کے اندر بھی لفظ میم آتا ہے، معدہ تو ایم آتا ہے، تو مسواک کے اندر بھی لفظ میم آتا ہے، ایم آتا ہے مسواک کے اندر. تو اللہ تعالیٰ نے دیکھو جی نام بھی ان کے سیم رکھ دیے ہیں، معدہ اور مسواک. تو دیکھیں اس کا بہت گہرا اثرات ہیں معدے کے ساتھ مسواک کے. آپ بہرحال مسواک پہ ضرور توجہ کریں. آپ دوسرا وہ ٹوتھ پیسٹ نہ کریں، یہ میری بات جان لیں. ٹوتھ پیسٹ کریں گے تو آپ کا معدہ جو ہے جگر آپ کا بلاک ہو جائے گا، آپ کی دل کی شریانیں بند ہونا شروع ہو جائیں گی، دل کی بیماریاں ہوتی ہیں مسواک کے اندر. دوسرا جو وہ ٹوتھ پیسٹ ہے اس کے اندر. تو ٹوتھ پیسٹ سے جان چھڑائیں، لکڑی کا مسواک کیا کریں. کیکر کی لکڑی جو ہے قوت مدافعت پیدا کرتی ہے، تو جسم کے اندر طاقت بھی ہوتی ہے. کیکر کی مسواک کر لیا کریں، یا جال کی مسواک ویسے سنت ہے، جال کی مسواک کر لیں. تو بہرحال ہر درخت کا ایک اپنا فائدہ ہے. جیسا کہ نیم کی مسواک ہے، نیم کی مسواک کڑوی ہوتی ہے، تو اس سے جو ہے آپ کے جو سکیننگ کی پرابلم ہے، چہرہ وغیرہ بھی صاف ہوگا. اور کڑوی چیزوں میں شفا ہے، جیسا کہ باب العلوم فرمایا کرتے تھے کہ تمام کڑوی چیزوں میں شفا ہے سوائے زہر کے، اور تمام میٹھی چیزوں میں زہر ہے سوائے شہد کے. شہد کے علاوہ ہر میٹھی چیز میں زہر ہے، حضرت علی فرما رہے ہیں. تو ناظرین کڑوی چیزیں استعمال کیا کریں، اور بہتر یہ ہے کہ طبیعت کے مطابق آپ لوگ اسی درخت کی لکڑی استعمال کریں جس درخت کی آپ کو جو ہے جو بیماری ہے جسم کے اندر. تو مثلا شوگر ہے تو شوگر کے پیشنٹ کے لیے جو ہے نیم کی مسواک بہتر رہے گی، سب سے بیسٹ ہے. شوگر کا پیشنٹ تو کوئی اور مسواک کرے ہی نہ، شوگر کا پیشنٹ صرف نیم کی مسواک کرے تو اس کی شوگر جو ہے کنٹرول رہے گی، 99% کنٹرول رہے گی انشاءاللہ. اس کو کسی دوا کے کھانے کی ضرورت نہیں ہوگی. تو نیم کی مسواک جیب میں رکھیں. شوگر کے مریض جو ہیں تو اس سے شوگر کنٹرول ہو جائے گی، اس پہ میرا بارہا کا تجربہ ہے. تو پھر شوگر کا کوئی بھی علاج کریں گے انشاءاللہ، ہلکی سی دوا بھی کھا لیں گے تو ان کی شوگر جو ہے نارمل رہے گی، کنٹرول رہے گی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے. تو ناظرین ویڈیو کی لینتھ جو ہے لمبی ہو رہی ہے انشاءاللہ. یہ باتیں تو ڈھیر ساری ہیں، مسواک کے فوائد تو ختم ہی نہیں ہوتے. جبرائیل علیہ السلام اتنی مرتبہ زمین پہ مسواک کے بارے حکم لے کے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو حضور فرمانے لگے کہ مجھے شک ہو رہا ہے کہ مسواک میری امت پہ فرض ہی نہ ہو جائے. تو بہرحال فرض تو نہیں ہے مسواک. تو جمعہ والے دن جو ہے یہ لازمی مسواک قرار دی گئی ہے، جمعہ کے دن لازمی مسواک کریں. تو ویسے دن میں کم از کم آپ لوگ زیادہ نہیں کر سکتے، تو شام کو سوتے وقت مسواک کر کے سوئیں، جو لوگ نہیں کرتے ان کے لیے ہے. تو صبح اٹھنے کے بعد پھر مسواک کریں. 2 مرتبہ تو اس کے لیے ہے جو مسواک نہیں کرتا.
تو جو کرتے ہیں وہ 5 نمازوں کے ساتھ جو ہے مسواک ضرور کیا کریں، یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ تو جو بندہ اس بات پہ عمل کرے گا انشاءاللہ وہ صحت مند بھی ہوگا، اور اس کا جو معدے کا نظام ہے، غذا ہضم نہیں ہوتی، بھوک نہیں لگتی، یا پیٹ میں درد رہتا ہے، یہ ساری، یا سر میں درد رہتا ہے، سب معدے کے مسائل ہیں ناظرین۔ تو انشاءاللہ معدہ درست، انسان کی صحت درست۔ معدہ خراب ہے تو صحت بھی خراب رہے گی۔ تو جو لوگ ہمارے یوٹیوب چینل میں فرسٹ ٹائم آئے ہیں، ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اب تک کے لیے اتنا کافی ہے، اللہ حافظ۔